सर आज की जर्नलिस्ट कॉलोनी हरबसपुरा रेस्क्यू स्टेशन की इफ्तिताई तकरीब के मौका पर आज की तकरीब के मेहमान खुसूसी वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार, मिनिस्टर राजा बिशारत साहब, सीनियर मिनिस्टर अब्दुल अलीम खान साहब, एडिशनल सेक्रेटरी होम मोमिन आगा साहब, सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन राजा जहांगीर साहब, सदर लाहौर प्रेस क्लब अरशद अंसारी साहब, डायरेक्टर जनरल पंजाब एमरजेंसी सर्विस डॉक्टर इमरान नसीम, हुकूमत के आला अहदेदारान, मीडिया और हर दिल अजीज रेस्क्यू और अहलियान हरबसपुरा को पंजाब एमरजेंसी सर्विस की तरफ से खुशामदीद कहती हूँ। पाकिस्तान में रेस्क्यू सर्विस के मुनज़्ज़म निज़ाम जो 2004 में कायम किया गया था, आज इसके सम्राट पाकिस्तान भर में दिखाई देते हैं और इसको शुरू से लेकर अब तक डॉक्टर इमरान नसीम बानी डायरेक्टर जनरल लीड कर रही हैं। आप सबकी बल्कि ने भी दावे देती हुई रेस्क्यू को कि वो डेवलपमेंट इनिशिएटिव पर रोशनी डाली। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार साहब, सीनियर मिनिस्टर राजा बिशारत साहब, अलीम खान साहब, एडिशनल चीफ सेक्रेटरी होम मोमिन आगा साहब, सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन, कमिश्नर लाहौर, डिप्टी कमिश्नर लाहौर, हमारे होम डिपार्टमेंट से CNW जिन्होंने ये सारी कंस्ट्रक्शन यहाँ पे करवाई है सारी, उसके साथ रेस्क्यू ऑफिसर्स, आज हमें सर बेहद खुशी है कि आज आप हमारे दरमियान हैं और ये बड़ा तारीख़ी मौका है कि जहाँ पे लाहौर के सिर्फ 17 स्टेशन थे और जितना नया इलाका और जो एक्सपेंशन हुई उसके लिए कोई स्टेशन नहीं थे, आज उन 5 इलाकों में स्टेशन बनने के बाद अब तादाद 22 है और तकरीबन तमाम इलाकों के जो लाहौर में है वहाँ पे ये एक्सपेंशन का अमल जो है वो कंप्लीट हुआ है। तो आज आप उसको बाकायदा तौर पे इनॉग्रेट कर रही हैं। जो सारा रिंग रोड का एरिया बना था, ये हरबंसपुरा का एरिया था और ये खसूसी तौर पर अरशद अंसारी साहब यहाँ पर मौजूद हैं, जो कि तो ये जर्नलिस्ट कॉलोनी और प्रेस क्लब की स्पेशल रिक्वेस्ट के ऊपर, चूँकि उनकी भी कॉलोनी करीब थी, तो हमने इस स्टेशन को खसूसी तौर पे जो है वो बनाया। इसके साथ साथ 4 और स्टेशन जो है जहाँ पे एरियाज़ ऐसे थे जहाँ पे हमें इमरजेंसी सर्विस में देर लगती थी, वहाँ पे हमने उन एरियाज़ में और नए एक्सपेंशन एरियाज़ में मुल्तान रोड का एरिया है, बेदियाँ का एरिया है, इसी तरह से अंदरून शहर का एरिया है, वहाँ पे स्टेशन जो है वो नए बनाए गए हैं और उनको हम आगाज़ कर रहे हैं उनका काम। सर अब तक मुझे बड़ी खुशी है बताते हुए कि अब तक हमने 84 लाख लोगों को रेस्क्यू किया है और अपना औसत रिस्पॉन्स टाइम 7 मिनट बरकरार रखा है, जो कि आज सर्विस के लिए अचीवमेंट है। सर जब हमारा गुंजानाबाद इलाकों में जिस वक्त जाना और वो मुश्किल हो गया था, तब हमने सर मोटर बाइक एम्बुलेंस सर्विस का आगाज़ किया और उसने अब तक 5,70,000 लोगों को रेस्क्यू किया और अपना औसत रिस्पॉन्स टाइम जो है वो 4 मिनट बरकरार रखा है। सर आपके परफॉर्मेंस को देखते हुए आपने अब उसकी एक्सपेंशन का अप्रूवल किया है और अब वो इस साल में 27 जो बाकी अजला रह गए थे, क्योंकि 9 डिविजनल हेडक्वार्टर्स पे थी, अब वो 27 बाकी अजला में भी उसकी एक्सपेंशन का अमल जो है वो शुरू किया जा रहा है। सर जो अब तक हमने पेशेंट ट्रांसफ़र सर्विस, हेल्थ के पास गाड़ियाँ खड़ी होती थी लेकिन पहले मिलती नहीं थी लोगों को, वो हमें एक चैलेंज के तौर पे दिया गया और उसने भी अब तक 7,29,000 लोगों को जो है वो बिला रंगो नस्ल अमीर गरीब के फ़र्क रखे बगैर, जहाँ पे भी उनको हेल्थ की फैसिलिटीज़ नहीं थी, उनको स्पेशलाइज्ड हेल्थ फैसिलिटीज़ में हम ले आते हैं। आप भी साउथ पंजाब में इस चीज़ को देख चुके हैं और इसके ख़ुद आप विटनेस हैं। सर जब 2005 का ज़ल्ज़ला आया तो बेबसी थी, बाहर से टीमें आ रही थी और हम सोचते थे क्या बात है, पाकिस्तान के अंदर ऐसी टीमें नहीं बना सकते। सर पिछले साल अक्टूबर में, उसके बाद फ़ौरन कोरोना आ गया, लेकिन हमने टुवर्ड्स द एंड ऑफ द लास्ट ईयर, ये कुछ सालों का प्रोसेस था, हमने पूरे उस प्रोसेस से गुजरने के बाद आज हमें बेहद खुशी है कि लाहौर और पंजाब से जो पंजाब इमरजेंसी सर्विस की हमारी इमरजेंसी सर्विसेज एकेडमी की टीम है, वो पहली टीम है जिसको अक़वाम मुत्तहिदा ने सर्टिफाई किया है पूरे साउथ एशिया में और ये पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा एजाज़ की बात थी। और जब UN का फोरम था वहाँ पे इसका बाकायदा जब ऐलान किया गया तो पाकिस्तान उन मुल्क साउथ एशिया में पहला ममालिक था। सर आज अब हमारे कुछ तहसीलें जो बाकी रह गई थी, कुछ 74 के करीब तहसील थी, वहाँ पे बाकायदा स्टेशंस जो हैं वो इंशाल्लाह उनकी कंस्ट्रक्शन तकरीबन कंप्लीट हो चुकी है। इंशाल्लाह हमारी कोशिश होगी सर आपकी गाइडेंस के साथ और आपकी उसके साथ कि इंशाल्लाह बाय द एंड ऑफ दिस ईयर हम वहाँ पे भी सर्विस का आगाज़ कर सकें। सो आपकी गाइडेंस में और इंशाल्लाह हमें उम्मीद है कि हम उन 76 स्टेशन जो नए बने हैं उनमें भी जो है ये सर्विस की एक्सपेंशन का प्रोसेस कर रहे होंगे। सर मैं 2 चीज़ें सिर्फ आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा और उस पर जब कोरोना आया सर हम पीछे नहीं हटे, बल्कि सिर्फ हमने फ़ौरन इनिशिएटिव लिया। बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और बाकी दूसरे सूबों के भी जो लोग हमारे पास ट्रेनिंग कर रहे थे उनको हमने स्पेशलाइज्ड ट्रेनिंग दी ताकि वो जब अपने सूबों में जाएं
اور وہاں پہ جا کے لوگوں کی مدد کر سکیں. آج ہم نے 12,600 سے زیادہ کرونا کے جو لوگ تھے، جس وقت کوئی ان کے قریب جانے کو تیار نہیں تھا، اس وقت یہ ریسکیو کے لوگ جاتے تھے، ان کو گھر سے ریسیو کرتے تھے اور ان لوگوں کو جو ہے ان کو ہم نے فیسلٹیز بنائی. پھر ہم نے لاہور میں ایک ٹریاج سینٹر اسٹیبلش کیا جس میں ہم نے 7,500 لوگوں کو جو ٹریاج کی تاکہ ہسپتال پہ برڈن نہ پڑے، وہیں پہ ان کو سارٹنگ آؤٹ کی جائے اور وہیں سے اگر وہ کوارنٹائن یا آئسولیشن فیسلٹی جانا ہے تو ان کو وہاں پہ منتقل کیا جا سکے. اس کے ساتھ ساتھ جس وقت کسی کا خدا نخواستہ انتقال ہو جاتا تھا تو جب کوئی اس کے قریب آنے کو اس وقت تیار نہیں تھا تو اس وقت 1,800 سے زیادہ لوگوں کو ہم نے بریل کیا اور عزت کے ساتھ بریل کیا تاکہ ہمیں ان کو رسپیکٹیبل جو ہے وہ بریل دے سکیں. سر، جب فلڈ آئے اور 2010 کا بہت بڑا فلڈ تھا، پہلی بار ہمیں وہ چیلنج ملا، ہم نے سر اس وقت جو بھی ہمارے پاس اکوپمنٹ تھا اس کے ساتھ ہم نے اس میں رسپونڈ کیا اور آج 2.5 لاکھ لوگوں کو ہم ہر فلڈ کے اندر، چاہے دن ہو چاہے رات، چاہے کتنا ہی مشکل انوائرمنٹ کیوں نہ ہو، وہاں پہ ریسکیورز اترتے ہیں اور ریسکیور جا کے کرتے ہیں. اس وقت بھی اگر سرگودا ہو یا چاہے خوشاب ہو، اس وقت بھی دن اور رات ہماری ٹیمیں وہاں پہ کام کر رہی ہیں اور لوگوں کی متاثرین کی مدد کر رہی ہیں. میں صرف سر یہ ریسکیور اپنی زندگیاں خطرے میں ڈال کر لوگوں کی زندگیاں بچاتے ہیں. میں صرف آپ سے حکومت پنجاب نے FDA اپروو کیا تھا لیکن اس کے بعد کچھ فرق چلتا گیا، تو میری صرف آپ سے ریکویسٹ یہ ہوگی کہ جو FDA جس طرح سے پولیس کو دیا جاتا ہے اس کے برابر جو ہے FDA الاؤنس جو ہے وہ ریسکیورز کو بھی ملنا چاہیے. سر ساتھ ہی ساتھ آئی تھنک ایک چیز جو ہے وہ ریگولرائزیشن کا ہمارا جو پروسیس ہے وہ بھی ہو رہا ہے. کونسل کی میٹنگ کے ساتھ ہمارا جو ہے وہ ریگولرائزیشن کا بھی جو سٹاف کا عمل ہے وہ باقاعدہ قانون پاس ہو گیا ہوا ہے. وہ بھی انشاءاللہ امید ہے کہ ہم جو ہے وہ جلد از جلد ان کا ریگولرائزیشن بھی ہم اناؤنس کر رہے ہوں گے اور سروس ریگولیشن بھی ان کے ساتھ اناؤنس کر رہے ہوں گے. تو یہی چیزوں کے ساتھ سر ہم آپ کو یقین دلاتے ہیں کہ دن ہو چاہے رات، آندھی ہو چاہے طوفان، زلزلہ ہو چاہے آگ، یہ ریسکیورز اپنی جان کی پرواہ نہ کرتے ہوئے لوگوں کی زندگیاں بچانے کے لیے ہر وقت، چاہے وہ مشکل سے مشکل ترین علاقہ ہی کیوں نہ ہو، چاہے کچے کا علاقہ ہو، پہاڑ ہو، دریا ہو، وہاں پہ یہ ریسکیور ہر وقت لوگوں کی مدد کے لیے موجود ہوتے ہیں. انشاءاللہ آپ پیچھے نہیں پائیں گے اور آج سارے تحصیلوں میں بغیر رنگ و نسل، امیر غریب کے فرق کے بغیر آج تو ریسکیو سروسز مل رہی ہیں. اور یہ سمجھتا ہوں پنجاب کی ایک بہت بڑی چیز ہے کہ پنجاب میں صرف یہ فیسلٹیز اویلیبل ہیں، باقی صوبوں میں ابھی ہم نے اس کے بعد خیبر پختونخوا کو ہیلپ کیا، گلگت بلتستان شروع ہوا، بلوچستان میں آپ کی کاوشوں سے اب یہ سسٹم شروع ہو رہا ہے اور اللہ کرے کہ سندھ میں بھی جو ہے اسی طریقے سے لوگوں کو کوئی بھی فرق رکھے بغیر فیسلٹیز مل سکیں تاکہ جب بھی کوئی ایمرجنسی ہو تو اس وقت یہ نہ سوچنا ہو، اس کو سفارش نہ ڈھونڈنی پڑے، بلکہ اسی وقت ایک نمبر ڈائل کریں، اس کو فوراً ایمرجنسی سروسز بغیر کسی فرق کے مل سکیں. سر اس کے ساتھ ہم شکریہ کرتے ہیں، ادا کرتے ہیں آن بہاف آف دی ریزیڈنٹس آف لاہور دیٹ سر انشاءاللہ ہماری پوری کوشش ہوگی کہ عوام کو اسی طرح سے ہم سروسز دیتے رہیں. ریسکیورز زندہ باد، پاکستان پائندہ باد. ہم خود تراشتے ہیں منازل کے سنگ میل، ہم خود تراشتے ہیں منازل کے سنگ میل، ہم وہ نہیں جن کو زمانہ بنا گیا. جی سر، ریسکیو کی کاوشیں آپ کے سامنے ہیں. لاسٹ ایئر بھی میں مائک پہ تھی اور آپ نے ہماری تقریب کو رونق بخشی تھی اور آپ سے ریکویسٹ کی تھی، اور اب پھر وہی ریکویسٹ، ہمارا رسک الاؤنس، ہماری رسپیکٹ باقی اداروں کی طرح اور وہ ساری چیزیں جس کے منتظر ہمارے ریسکیورز ہیں. سر آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آج اس خوشخبری کا اعلان سنائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب سینئر منسٹر صاحب، جناب لا منسٹر صاحب، ایڈیشنل چیف سیکرٹری ہوم، DG ریسکیو، پریزیڈنٹ پریس کلب، آفیسرز، ریسکیورز، اہلیان علاقہ، معزز خواتین و حضرات، السلام علیکم. میں آپ سب کو یہاں آج ہربنسپورہ میں خوش آمدید کہتا ہوں. آج ہربنسپورہ جو ریسکیو سینٹر ہے اس کو ہم نے انیگوریٹ کیا. اس کے ساتھ آج ہمارے جو 5 سینٹرز ہیں، کوٹ عبد المالک، اولڈ سٹی، شاد باغ، مراکہ اور ہربنسپورہ، ان کی کمپلیشن کے ساتھ لاہور میں 22 سینٹر آج واضح وجود میں آ رہے ہیں. تمام ڈیٹیلز DG صاحب نے آپ کو بتائی ہیں. میرے خیال میں یہ واحد ادارہ ہے کہ جس کے اوپر ہم جتنا رشک کر سکیں اتنا کم ہے. آپ نے ہر مشکل وقت میں جو اس صوبہ کے عوام کی خدمت کی ہے وہ قابل تعریف ہے. کبھی سیلاب ہو، آگ ہو، دھماکہ ہو، کچھ بھی ہو، آپ ایک کال کے اوپر فوراً پہنچ جاتے ہیں اور آپ کا رسپانس ٹائم کبھی کم نہیں ہوا.
اور جب میں نے پہلی میٹنگ لی ہے تو مجھے بتایا گیا کہ 15 سال کے بعد اس بورڈ کی ہم نے میٹنگ پہلی کی ہے ریسکیو 1122 کی، اور آپ لوگوں کا سروس اسٹرکچر بھی کمپلیٹ نہیں تھا، اور وہ انشاءاللہ 2-4 دنوں کے اندر ہی اس کی نوٹیفیکیشن ہو جائے گا، آپ کا سروس اسٹرکچر بھی کمپلیٹ ہوگا۔ آپ کے جو الاؤنسز منجمد تھے وہ ہم نے اوپن کیے، اور ریسکیو کا جو دائرہ کار ہے تمام اضلاع تک، بلکہ پنجاب کی تمام تحصیلوں تک ہم نے بڑھا دی ہے۔ ہم نے اپنی پچھلی میٹنگ کے اندر جو ریسکیو سینٹر کی جو موٹر بائک سروس ہے، یہ تمام ڈویژنل ہیڈ کوارٹر سے تمام تحصیل ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر تک اس کو ہم ایکسٹینڈ کر رہے ہیں، اور جو موٹر بائک سروس ہے اس کو ہم پنجاب کے دور دراز جو پہاڑی علاقے ہیں انشاءاللہ وہاں تک اس کو ہم ایکسٹینڈ کرنا چاہتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو پاکستان کے دوسرے صوبے ہیں KPK اور بلوچستان کو جو یہاں کی اکیڈمی ہے اس نے ٹرینڈ کیا ہے، اور مجھے امید ہے انشاءاللہ بہت جلد وہاں پہ بھی یہ سروس شروع ہو جائے گی، تاکہ پاکستان کے جو دوسرے علاقوں کے لوگ ہیں وہ بھی اس طرح کی سروس سے مستفید ہو جائے۔ اور جس طرح کہ DG صاحب نے بتایا کہ پولیس طرز پہ آپ کے جو الاؤنسز ہیں وہ ایڈیشنل چیف سیکرٹری صاحب کو میں کہتا ہوں وہ اس کا بھی جائزہ لیں، انشاءاللہ بھرپور طریقے سے ہم آپ کو فیسیلیٹیٹ کریں گے، اور جو ادارہ عوام کی خدمت کر رہا ہو تو اس کی خدمت میں انشاءاللہ حکومت پنجاب پیچھے نہیں رہے گی۔ اور میری آپ سے یہی ایڈوائز ہے کہ جس طرح سے آپ جس جذبے کے تحت کام کرتے ہیں، فیلڈ میں نکلتے ہیں، مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ باقی ادارے بھی اس طرح آپ کی تقلید کریں گے۔ ہم پوری ٹیم جو ہوگی اسی طرح ریسکیو کی طرح انشاءاللہ پورے پنجاب اور پورے پاکستان کی عوام کی خدمت کریں گے۔ ایک دفعہ پھر میں آپ سب لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ پاکستان زندہ باد۔